सरसब्ज पाकिस्तान के इवेंट के इफ्तिताह के मौका पर आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर, जो कि हाफ़िज़ कुरान हैं, उनकी कुरान की आयत से, जिसको हम कोई भी मुसलमान, क्या कोई गैर मुस्लिम भी नहीं जुठला सकता, वो मैं इसलिए वो रीप्रोड्यूस नहीं करूँगा क्योंकि ये ना हो कि मैं वो गुस्ताखी कर जाऊँ। ला तक़नतू मिन रहमतुल्लाह, यानी इस तरह के वो बनते हैं कि मुकम्मल इसमें मैं माफ़ी चाहता हूँ कि कहीं एराब में बोलने में कोई गुस्ताखी, अल्लाह ताला मुझे माफ़ फरमाए, जिसका मायना एक ही है, सिर्फ़ एक ही है, और वो हमारी तमाम मुश्किलात का हल भी है, और वो ये है कि अल्लाह की रहमत से कभी मायूस ना हो। ये हमारी फ़ेथ का, हमारे दीन का सतून है, ये हमारे ईमान का सतून है कि जो लोग, मैं बल्कि अपनी ज़िंदगी की कई मुशक्क़तों, कई मुसीबतों, कई चीज़ों को झेलने के बाद, कई सालों का कई किस्म के थ्रू थिक एंड थिन भट्टी से गुज़रने के बाद समझा कि अल्लाह ताला पे जो ईमान कामिल है वो क्या चीज़ है। वो महज रसूमाती नहीं है, वो दिल के अंदर वो एक बाकायदा यकीन कामिल की वो कैफियत है जो जब पैदा हो जाए तो फिर आप का स्ट्रगल जो है वो अपनी मंजिल पा के छोड़ता है, आप अपनी मंजिल पे पहुंचते हैं। यही सबक कल आर्मी चीफ ने, यही बात, चलें सबक कहेंगे, कुछ लोगों को गुस्सा लग जाएगा कि आर्मी चीफ होंदा कौन है सबक देने वाला। वो चलो भाई, मेरा भी कोई माँ मेरा पुत्र नहीं गा कोई आर्मी चीफ या कोई पॉलिटिशियन। तो बात यह है कि कोई बड़ा कोई बात अगर अच्छी करे और फिर वो कुरान के हवाले से करे तो उस पर यकीन कर लेना चाहिए। और मुझे भी चलो अपना बड़ा ना सही, छोटा ही सही, तो दुनिया का ज़िंदगी के कई किस्म के मुशाहिदात और तजर्बात किए। साबिक़ CSS ऑफिसर रहा और चैम्बर ऑफ कॉमर्स का रुकन रहा उससे पहले, उसके बाद किसान रहा, बाकायदा अमलन किसान का काम किया, नेशनल डिफेंस यूनिवर्सिटी में 3-4 कोर्सेज़ किए और मिलिटेंसी को करीब से देखा उसके अंदर जाके, लेकिन इनकार कर दिया तमाम फसादात से, इंसानों के कत्ल के ताल से, और भी इस तरह के कुछ एक मिलिट्री डिक्टेटर को भुगता। इसमें कुछ ना कुछ तो चाक मारने के बाद सीखा होगा ना। तो मैंने इन सारी चीज़ों में एक ही चीज़ सीखी कि उतार चढ़ाव, नशेब व फराज ज़िंदगी में आते जाते हैं। तमाम तर अक्ल व शऊर के बावजूद बहुत बड़े बड़े बहादुर लोग भी, बड़े बड़े ज़हीन अरस्तू भी बाज़ का मात खा जाते हैं, क्योंकि बेशुमार क़ुव्वतें, कॉन्फ्लिक्टिंग क़ुव्वतें मुआशरे में, रियासत में, सियासत में, आपके अदालत में, आपके पूरे सिस्टम के अंदर कारफरमा होती हैं। कोई आपको शिकस्त दे रही होती है, कोई आपके अंदर शिकस्त तो रेख्त हो रही होती है। तो जिस ताकत ने आपको आगे लेके जाना है वो आपका ईमान कामिल अल्लाह ताला पर, या क्रिएटर कह लें। अगर कोई लोग गैर मुस्लिम हैं तो उनको भी अगर वो उर्दू समझते हैं तो मैं ये कहूँगा कि जैसे मैंने चीनी भाइयों को कहा कि उनके लिए मैंने एक वीलॉग अंग्रेज़ी में बनाया कि आपके प्रेसिडेंट शी जिनपिंग और दूसरी क़यादत की ये जो सोच है शेयर्ड प्रॉस्पेरिटी की और विन विन की, यानी कोई मुदाखलत नहीं करनी, अदम मुदाखलत, और जो भी खुशहाली हो वो मिल बांट के वो उसको खुशहाली को मिल बांटना है उसको दुनिया भर के साथ। तो ये प्रोविडेंस जो है, कुदरत जो है, उसका रिवार्ड देती है, जो आज चीन को एक रिवार्ड मिला हुआ है बेपनाह तरक्की की शक्ल में। तो मायूसी की यकीनन कोई बात नहीं थी। आप देखें ना कि हमने 5-6 महीने बल्कि उससे ज़्यादा सहम में गुजार दिए। मायूसी तो छोटी चीज़ है। एक तो महंगाई ने हमारी कमर तोड़ी हुई थी, मरने वाले हुए थे। लेकिन वही बात जो मैं जैसे कहता हूँ कि किस तरह के लीडर हैं हमारे, जो मरन तो पहले मरी जा रहे हैं, खुद भी मार रहे हैं, हमें भी मार रहे हैं। और जब एक आम आदमी, मैं भी एक आम आदमी, आम फहम रखने वाला आदमी, जब ये सुनता है कि मुल्क डिफ़ॉल्ट होने लगा है, पहले तो वो सोचता है पता नहीं डिफ़ॉल्ट से कितनी बड़ी क़यामत आ जाएगी। और क़यामत तो वाकई आती है कि मैं पहले ही एक क़यामत सुगरा इस महंगाई की शक्ल में, बेरोज़गारी की शक्ल में, जिस बेरोज़गारी को ख़त्म करने के लिए 50 लाख नौकरियों का वादा किया गया था, वो भुगत रहा हूँ। और अब ये क़यामत आने लगी है डिफ़ॉल्ट वाली। वो क़यामत वाकई थी, लेकिन वो डिफ़ॉल्ट टल गई। लेकिन वो जो 6 माह का सहम है, वो सहम और वो खौफ की कैफियत है, यकीन करें ये खौफ, ये बदगुमानी, ये अल्लाह पे ईमान ना होना,
اپنی منزل پہ یقین نہ ہونا، منزل کے حصول پہ اپنے آپ پہ فیض نہ ہونا، یہ یقین مانیے آپ کی جسمانی ذہنی توانائی، آپ کی ہمت، سب چیزیں کھا جاتا ہے. بے شک کسی ماہر نفسیات سے پوچھیں. اب جب آپ کبھی تھکے تھکے سے ہوتے ہیں، گھبرائے سے ہوتے ہیں، تو یہی قسم کے پروپیگنڈے، ملک ڈیفالٹ ہونے لگا، مرنے لگا، مرن لگے ہیں، مرن تو پہلے مر جانا ہے. یہ چیزیں جو ہیں، یہ چیزیں میرا نہیں خیال لیڈر، چاہے وہ فوج کا ہو، چاہے وہ سیاست کا ہو، چاہے پی ٹی آئی کا ہو، چاہے نون لیگ کا ہو، چاہے جے یو آئی کا ہو، چاہے پی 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 کا ہو، اس کا کام ہے ہوپ دینا. اب دیکھیں محترمہ بے نظیر بھٹو نے کیسی بات کی تھی انگریزی میں، پہلے میں وہ جملہ بول دیتا ہوں، بعد میں اس کا ترجمہ کرتا ہوں. انہوں نے کہا تھا دیر آر چیلنجز ان لائف، زندگی میں بے شمار قسم کے چیلنجز درپیش ہوتے ہیں. اینڈ لیڈرشپ از predicated on the capacity to absorb defeat. اور جو لیڈرشپ ہے، لیڈرشپ کس چیز کو کہتے ہیں؟ لیڈرشپ یہ نہیں ہے کہ بڑا اچھا تقریر کر لینا اور دنیا میں جا کے اپنا لوہا منوا لینا اپنی فل بدی تقریروں کے سحر کا. لیڈرشپ ہے اٹ از پریڈیکیٹڈ آن دی کیپیسٹی ٹو absorb defeat، کہ جب آپ کے راستے میں کوئی شکست آئے تو اس کو جذب کر لینے کا نام لیڈرشپ ہے. ہم نے جب سی ایس ایس آفیسر ہم نے کچھ اور پڑھا تھا، لیڈرشپ از دی آرٹ آف گیٹنگ تھنگس ڈن فرام ادرس. لیکن یہ کتنی خوبصورت تشریح ہے. اینڈ گیٹنگ تھنگ لیڈرشپ از پریڈیکیٹڈ آن دی کیپیسٹی ٹو absorb defeat، یعنی شکست کو جذب کرنا، تسلیم کرنا، اینڈ اوورکمنٹ، اور اس کے بعد پھر باہمت ہو کے کپڑے جھاڑ کے کھڑے ہو جانا کہ چلو جی ٹرائی اگین، کہ پھر سفر جاری رکھو. اور میرا خیال آرمی چیف کا بھی یہی پیغام تھا، اور ان کا اپنا پیغام نہیں ہے، قرآن پاک کا پیغام ہے کہ اللہ کی رحمت سے مایوس نہ ہو. ہم اللہ کو ماننے والے اس کی رحمت سے مایوس ہو جاتے ہیں. باقی قومیں کہاں پہنچ گئی ہیں؟ وہ کبھی مایوس نہیں، اپنے اہداف مقرر کر کے کام کرتی رہتی ہیں. کوئی ہیرو آئے، کوئی ہیرو جائے، کوئی ہیرو مر جائے، کوئی بزدل ہو جائے، کوئی تگڑا، کوئی سونا، کوئی کوجا، کوئی ہینڈسم، کوئی گنجا، کوئی فراڈ، جو کچھ بھی ہے. جب قوم نے ٹھان لی ہو آگے بڑھنے کے لیے تو کوئی نہ کرپٹ لیڈر اس کا بیڑا غرق کر سکتا ہے، نہ کوئی اور، نہ ہے لیڈر. جب قوم نے یہ ٹھان لی ہو کہ پہلے میں بھی مکانا تو پھر اسی کے چلنا ہے، وہ پھر کبھی نہیں ترقی کرے گی. قومیں خود ترقی کرتی ہیں. لیڈر اچھا آ جائے تو کیا بات ہے، وہ مہمیز لگ جاتی ہے، وہ چار چاند لگ جاتے ہیں اس ترقی. درمیانہ آ جائے، ماٹھا آ جائے، برا آ جائے، لیکن اگر قوم سنبھل گئی ہے، اہداف مقرر کر کے آگے چل رہی ہے، ریاستی مشینری جن کے پاس پہلے ہی اہداف مقرر ہوتے ہیں آئین اور قانون کے تحت، جو سارا سال کام کرتی رہتی ہے، تو پھر کوئی سطحی خیرہ نہیں، کوئی کسی قسم کا مسئلہ نہیں. آپ دیکھیں اتنا سہم وہ جو ہمیں رہا 5-6 مہینے، ڈیفالٹ ہو جائے ڈیفالٹ، شیر آیا، اور شکر ہے شیر آیا ہی نہیں. لیکن اس کا کریڈٹ کس کو دیں گے؟ اس کو تو پھر بھی آپ کریڈٹ دیں گے نا، پاویں مر کے پیری پہ کے گوڈے ٹیک کے بھیک مانگ کے کسی نہ کسی طرح 8-8.5 ارب کا ڈیفیسٹ پورا کرایا. سعودی عرب سے $2 ارب آج آ گئے، چین نے $5 ارب جیسے بتایا شہباز شریف صاحب نے، وہاں سے آئے. مزید اب $2-3 ارب آنے والے ہیں چین، یو اے ای اور دیگر ممالک سے، ایشین ڈیولپمنٹ بینک سے، اور دیگر اور بھی اس طرح کے. اور پھر آپ کو کلائمیٹ کا بھی جو ڈیزاسٹر آپ کے آیا تھا وہ بھی راستہ کھل جائے گا. میرا خیال اس کا کوئی ذکر نہیں کر رہا، وہ جو $10 ارب کی کمٹمنٹ ہے وہ بھی ہو جائے گی، کیونکہ آپ کو ایک سرٹیفکیٹ ملنے والا ہے نا، ہیلتھ سرٹیفکیٹ، فٹنس کا. آپ کی گاڑی ریاستی چل پڑی ہے بین الاقوامی معیار کے مطابق. اب بین الاقوامی معیار کو یا تو آپ مان لیں یا سمجھیں کہ ہم کوئی بہت بڑی کوئی آفاقی قوت ہیں، ساری کائنات سے بڑی، جو خود کفیل بھی ہے، جس کو کسی پر انحصار کی ضرورت نہیں ہے، جو پورے نظام کائنات چلانے والی ہے. پھر تو چلو آپ حق میں جانا میں یہ سوچنے میں. تو جب دنیا چل رہی باہمی انحصار پہ رہی ہے، رب العالمین کی دنیا نا، جو عالموں کا رب ہے، تو پھر تو ہمیں ساری دنیا کے ساتھ چلنا پڑے گا، ایڈجسٹمنٹ کے ساتھ، اپنے دین کامل کے اوپر پورے یقین کے ساتھ کاربند رہتے ہوئے. لکم دینکم جو ہے ولی دین جو ہے، یہ تو باقاعدہ قرآن پاک میں لکھا ہے کہ آپ اپنے دین پہ کاربند رہتے ہوئے دوسروں کو برا نہ کہتے ہوئے آگے بڑھیں. تو یہی اصول اگر ہم اپنی سیاست میں بھی اپنا لیں
اس سے معاشرت اچھی ہوگی اور معیشت بھی اچھی ہوگی. اور ہوپ کیوں چھوڑ رہے ہیں؟ ہم بھی ہر اتنی عمر گزار لی ہم نے, ہوپ تو چھوڑنے کا مقصد ہی کوئی نہیں تھا. ہاں اگر چھوڑی بھی کئی مرتبہ تو آج بہت سی چیزیں, بہت سے چیلنجز عبور کر لی ہیں, بہت سی منزلیں عبور کر لی ہیں. تو اللہ تعالیٰ نے جب تک آپ کو اپنی منزل پہ پہنچانا ہے, راستے میں کئی رکاوٹیں آئیں گی, رکاوٹوں کی دوڑ میں آپ نے ہوپ کے ساتھ, اور ہوپ مینز فیتھ ان اللہ, جس کا ذکر کل آرمی چیف نے کیا ہے, اور وہ بھی قرآن پاک کی ایک بڑی مقدس آیت جو زندگی کی سب سے بڑی حقیقت ہے, اور جو دنیا کی قوموں نے, غیر مسلموں نے اپنا کے اپنی منزل پائی ہے.